बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में हमने बयानात का एक सिलसिला शुरू किया हुआ, आज उसका बयान नंबर 57 है। इसमें हम बयान कर रहे हैं कि कुरान अपने बारे में एक जिंदा मौजज़ा के तौर पर क्या तालीम देता है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और हदीस नबवी से सीखना और सिखाना है। कुरान पाक सबसे बड़ा मौजज़ा है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया है, और ये इंसानियत के अल्लाह ताला की हिदायत की एक जिंदा और आबदी निशानी है। माजी के अंबिया के मौजज़ात के बरक्स, जिनका मुशाहदा सिर्फ मखसूस बरादरियों ने किया और वक़्त के लिहाज से महदूद है, कुरान पाक नस्लों, सकाफतों और जमीनों में अपनी मौजज़ाना नवीयत का मुजाहरा करता रहता है। ये तारीख के आसार नहीं बल्कि एक जिंदा मौजज़ा है जो इंसानी जहन, रूह और दिल को बेमिसाल फसाद, हदायत और सच्चाई से मुखातब करता है। कुरान पाक खुद अपने मौजज़ाती सफ़ात में बयान करता है और बनी नौ इंसान को इन पर गौर और फिक्र करने की दावत भी देता है। कुरान पाक ने जिन पहलुओं पर रोशनी डाली है, इनमें से एक इसके इलाही असल है। सूरह निसा की आयत नंबर 82 में अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या ये लोग कुरान पाक में गौर नहीं करते? अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो वो इसमें बहुत ज्यादा तजाद पाते। ये आयत कुरान पाक के कमाल और मुस्तकिल मजाजी की तरफ इशारा करती है। एक ऐसी किताब जो 23 सालों में मुख्तलिफ हालात में नाज़िल हुई हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, फिर भी गलती या तजाद से पाक है। अलहयात को उन्होंने कानून, अखलाकियात, तारीख और पेशीन गोई के मौज़ूआत में इसकी अहम आहंगी, इसके इलाही माखज़ और मौजज़ाना नवीयत की गवाही देती है। कुरान पाक भी बनी नौ इंसान को चैलेंज करता है कि वो इस जैसी कोई चीज पैदा करे, एक ऐसा चैलेंज जिसका जवाब 14 सदियों से भी ज्यादा अरसा से बाकी है। सूरह बकरा की आयत नंबर 23 में अल्लाह ताला फरमाता है कि और अगर तुमको इसमें शक है जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया तो इस जैसी कोई सूरत बना लो और अल्लाह के सिवा अपने गवाहों को बुला लो अगर तुम सच्चे हो। नज़ूल के वक्त अरबी शायरों और माहिरीन नसानियात की बेमिसाल महारत के बावजूद कोई भी इस चैलेंज का जवाब ना दे सका आज तक। यह नामुकम्मल चैलेंज आज भी जारी है। ये साबित करता है कि कुरान पाक इंसानी इताअत से बाहर है और दार हकीकत अल्लाह ताला का कलाम है। कुरान पाक का एक और मौजज़ाती पहलू इसकी हिफाजत है। अगरचे पहले के सहीफे वक्त के साथ तब्दील या ज़ाया हो गए थे, लेकिन कुरान पाक को बगैर किसी इजाफे या नुकसान के अपनी असल ज़बान में महफूज किया गया। अल्लाह ताला खुद सूरह अल-हजर की आयत नंबर 9 में इस बात की ज़मानत देता है कि बेशक हमने ही कुरान पाक को नाज़िल किया है और हम ही इसके नगहबान होंगे। इब्तदाई नुस्खों से लेकर लाखों लोगों तक जिन्होंने इस लफ्ज़ पे लफ्ज़ हिफ्ज़ किया है, कुरान पाक एक मुकम्मल तौर पर महफूज वही के तौर पर मुनफरद है जिसे इंसानी बदनवानी ने छुआ नहीं है। ये तहफ़्फ़ुज़ बज़ाते खुद एक मौजज़ा है जो इंसानियत की आंखों के सामने आश्कार होता है। कुरान पाक भी लोगों के दिलों और रूहों से बात करता है, इन्हें हक और रास्ते की तरफ रहनुमाई करता है। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक ये कुरान इस चीज की तरफ रहनुमाई करता है जो सबसे ज्यादा सीधी है और अपने ईमान वालों को जो नेक अमल करते हैं बिशारत देता है। इनके लिए बहुत बड़ा अजर है। इसकी रहनुमाई सिर्फ क़वानीन या रसूमात तक महदूद नहीं है, ये इंसानी जज्बात, इखलाकी जिद्दोजहद और रूहानी ज़रूरियात को पूरा करता है। ये लाजवाल मुताबिकत कुरान पाक की अपने मौजज़ाना नवीयत को ज़ाहिर करने के लिए तरीकों में से एक है, क्योंकि हर नस्ल की इसकी रहनुमाई को काबिल इतलाक और ताज़ा पानी है। तो दोस्तों,
قرآن پاک میں وہ علم موجود ہے جو اس کے نزول کے وقت نامعلوم تھا۔ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا کافر نے غور نہیں کیا کہ آسمان اور زمین ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، اور ہم نے ان کو الگ کیا اور ہر جاندار چیز کو پانی سے بنایا، پھر کیا وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ یہ آیت کائنات کی ابتدا اور زندگی میں پانی کی ضروری کردار کے بارے میں ایک حقیقت کی عکاسی کرتی ہے۔ وہ سچائیاں جن کی تصدیق جدید سائنس نے صدیوں بعد کی ہے۔ اگرچہ قرآن پاک سائنس کی نصابی کتاب نہیں ہے، لیکن اس کے قدرتی مظاہر کے بارے میں درست حوالہ جات جو اس وقت انسانوں کو معلوم نہیں تھے، اس کی الہی اصل کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قرآن پاک کو اپنا سب سے بڑا معجزہ قرار دیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4981 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کو معجزات دیے گئے ہیں جن کی وجہ سے لوگ ایمان لائے، لیکن مجھے جو کچھ دیا گیا ہے وہ الہام الہی ہے جو اللہ نے مجھ پر نازل کیا، اس لیے مجھے امید ہے کہ میرے پیروکار قیامت کے دن زیادہ ہوں گے۔ یہ حدیث ظاہر کرتی ہے کہ قرآن پاک اسلام کا مرکزی اور پائیدار معجزہ ہے جو پہلے کے انبیاء کو دی گئی عارضی نشانیوں سے آگے ہے۔ قرآن پاک بھی مومنوں کے لیے شفا اور رحمت کے طور پر اپنے کردار کی گواہی دیتا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 82 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم قرآن میں سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے، لیکن یہ ظالموں کے لیے نقصان کے سوا کچھ نہیں۔ یہ شفا یابی روحانی اور جذباتی دونوں کی طرف ہے، کیونکہ قرآن پاک ان لوگوں کے دلوں کو سکون پہنچاتا ہے جو اس کی تلاوت کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ تاریخ میں اور آج بھی بہت سے لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک ان کی زندگیوں کو بدل دیتا ہے، ان کو اندھیروں سے روشنی میں لاتا ہے، جو خود اس کی زندہ معجزاتی طاقت کی علامت ہے۔ قرآن پاک کا معجزانہ اثر اس کے پورے معاشروں کو بدل دینے کی صلاحیت میں بھی نظر آتا ہے۔ اسلام سے پہلے کے عرب منقسم تھے، تقسیم میں تھے، قبائلی جنگوں میں ملوث تھے اور جہالت اور بت پرستی میں غرق تھے۔ قلیل عرصے میں قرآن پاک کی رہنمائی کے ذریعے وہ ایک متحد جماعت بن گئے جو علم، انصاف اور روحانیت میں دنیا کی رہنمائی کر رہی تھی۔ یہ تبدیلی دولت یا طاقت کی وجہ سے نہیں بلکہ قرآنی پیغام کی ضمانت سے ہوئی۔ انسانی کردار اور معاشرے میں اس طرح کی تبدیلی ایک ایسا معجزہ ہے جو مسلسل متاثر کرتا رہتا ہے۔ سورہ فصلت کی آیت نمبر 53 میں اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے کہ ہم انہیں اپنی نشانیاں افق میں اور ان کے اندر دکھائیں گے، یہاں تک کہ ان پر واضح ہو جائے گا کہ یہ حق ہے۔ یہ آیت اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ قرآن پاک کے معجزات صرف اس کے الفاظ تک محدود نہیں ہیں، بلکہ کائنات میں اور لوگوں کے دلوں میں مسلسل نازل ہوتی رہتی ہیں۔ جیسے جیسے سائنس ترقی کرتی ہے اور انسانی سمجھ میں اضافہ ہوتا ہے، قرآن پاک کی نشانیاں ظاہر ہوتی رہتی ہیں جو ثابت کرتی ہیں کہ یہ واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق ہے۔ تو دوستوں، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، اس کے ساتھ ہی آج ہم یہاں پہ اجازت چاہتے ہیں آپ سے کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ ہم اسی وقت آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تو دوستو، قرآن پاک سکھاتا ہے کہ ایک زندہ معجزہ ہے، فصاحت میں بے مثال، بدعنوانی سے محفوظ، ہدایت سے بھرا ہوا اور ہر وقت کے لیے متعلقہ ہے۔ یہ بنی نوع انسان کو چیلنج کرتا ہے، روح کو تسلی دیتا ہے، معاشروں کو رہنمائی کرتا ہے اور ایسی سچائیوں کی تصدیق کرتا ہے جو پہلے کی نسلوں کو معلوم نہیں تھے۔ مسلمانوں کے لیے قرآن محض تلاوت کی کتاب نہیں ہے بلکہ ایک الہی معجزہ ہے جس کے ذریعے زندہ رہنا، مطالعہ کرنا اور پھیلانا ہے۔ اس کی روشنی ایک لازوال نشانی کے طور پر چمکتی رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانیت کی کبھی ہدایت کے بغیر نہیں چھوڑتا۔ در حقیقت قرآن پاک ایک لازوال معجزہ ہے جو قیامت تک ہر دور سے بات کرتا ہے۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہمارے اعمال کو قبول فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں توفیق دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ اور قرآن پاک کا چلنے کی۔
اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما لے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.